اور گورا رنگ سبھی کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے. چمکدار اور روشن چہرہ آنکھوں کو بہت بھلا محسوس ہوتا ہے، لیکن ایسا روشن چہرہ ہر کسی کا نہیں ہوتا. لوگ ایسا روپ حاصل کرنے کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں، لیکن فائدہ بہت کم نظر آتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قدرتی چیزوں میں جو خصوصیات رکھی ہیں وہ مصنوعی چیزوں میں نہیں. آج میں آپ کو بہترین قدرتی انگریڈینٹ سے حسین نکھار حاصل کرنے کا عمدہ طریقہ بتاؤں. اس ٹوٹکے سے آپ کے چہرے پر بے مثال چمک آ جائے گی، آپ کا رنگ بھی بہت گورا ہوگا اور آپ کا چہرہ ایسے فیل ہوگا جیسے لائٹ کی طرح دمک رہا ہے. اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ٹوٹکے کے ویڈیوز کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے. اور اس ٹوٹکے میں جو اجزاء استعمال ہوں گے ان میں شامل ہیں دودھ خالص کے کھانے کا چمچ اور نیمو کا رس 3 قطرے. اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ رات کو سوتے وقت ایک چمچ خالص دودھ میں نیمو کا رس آپ ملا لیں، دودھ ہٹ جائے گا. اب اس دودھ کو آپ اپنے چہرے، گردن اور ہاتھوں پر مل لیں اور سو جائیں. صبح اٹھ کر کسی اچھے سوپ یا فیس واش سے آپ اپنی سکن دھو لیں. دودھ میں ایسے وائٹمنز موجود ہوتے ہیں جو ہماری صحت اور سکن دونوں کے لیے بہت ضروری ہیں. اس میں پروٹین کی بھی بہت بڑی مقدار ہوتی ہے جو ہمیں خوبصورتی دیتی ہے. لیمن میں سٹرک ایسڈ، کیلشیم، پوٹیشیم، فاسفورس اور مختلف قسم کے وائٹمنز بہت کثیر مقدار میں ہوتے ہیں. اس کے رس، چھلکے، بیج، ہر چیز میں بے پناہ غذائیت موجود ہوتی ہے. اس میں قدرتی بلیچنگ افیکٹ بھی ہوتا ہے جو ہماری جلد کی رنگت نکھارنے میں مدد کرتا ہے. رنگت گوری کرنے کا یہ میرا اپنا آزمودہ نسخہ ہے. اگر آپ کے چہرے پر کسی قسم کے داغ دھبے ہیں تو یہ امیزنگ ٹوٹکا ان کو صاف کر کے سکن کو شفاف بنائے گا اور رنگت شرطیہ گوری کرے گا. یقینا اگر آپ کے چہرے پر زیادہ ایکنی یا زخم ہو تو اس کو استعمال نہ کریں. یہ نسخہ ایک بیچ کریم کے جیسے ورک کرے گا، رنگت کو بالکل نکھار دے گا. سو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی عمدہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا. پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ